إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رمضان کا مبارک مہینہ آ رہا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم تمام کو رمضان کا مبارک مہینہ نصیب فرمائے اور ماہ رمضان کی جو برکتیں ہیں, جو رحمتیں ہیں, جو نوازشیں ہیں, ان تمام برکتوں, نوازشوں اور رحمتوں کا ہم سب کو حقدار بنائے. کتنے ایسے لوگ ہیں جو گزشتہ رمضان میں تھے, اس رمضان میں نہیں ہیں, یا تو پھر کتنے ایسے لوگ ہیں جن کے بارے میں ان دس دنوں کے اندر ہم سنیں گے کہ فلاں کا انتقال ہو گیا ہے, نماز جنازہ اتنے بجے. خوش نصیب ہیں وہ لوگ یا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے حقیقی معنوں میں حقدار ہیں وہ لوگ جنہیں اللہ تبارک و تعالیٰ رمضان جیسے مہینوں سے نوازتا ہے, رمضان جیسا مہینہ عطا کرتا ہے. لہذا رمضان کا مہینہ بالکل قریب ہے. رمضان کے مہینے کا استقبال قرآن و حدیث کے مطابق کرنے کے لیے کمر کس لیجیے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رمضان میں میرے روزے چھوٹ جایا کرتے تھے اور رمضان کے بعد تقریباً جو 10 مہینے گزر جایا کرتے تھے ان دنوں میں بھی, ان مہینوں میں بھی میں روزہ نہیں رکھا کرتی تھی, یہاں تک کہ شعبان کا مہینہ آ جاتا تھا تو میں روزے کو قضا کر لیا کرتی تھی, روزہ رکھ لیا کرتی تھی جو رمضان میں چھوٹ جایا کرتے تھے. لہذا اپنے گھر کی عورتوں, اپنے گھر کی ماؤں اور بہنوں کو خبر کیجئے, یاد دلائیے کہ اگر رمضان کے روزے, گزشتہ رمضان کے روزے چھوٹ گئے ہیں تو ابھی 10 دن باقی ہیں, روزے کو مکمل کر لیں. کیا معاملہ ہوتا تھا. حدیث وعن عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقول کان یکون علی الصوم من رمضان فما استطیع ان اقضی الا فی شعبان رواہ البخاری فی کتاب الصوم. بخاری شریف کی حدیث ہے, راویہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. وہ فرماتی ہے کہ کان یکون علی الصوم, مجھ پر روزے باقی رہتے تھے رمضان کے, فما استطیع ان اقضی الا فی شعبان, اور میں ان 10 مہینوں کے اندر بھی روزہ مکمل کرنے کی طاقت نہیں رکھتی تھی, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں موجود رہا کرتے تھے. یہاں تک کہ جب شعبان کا مہینہ آتا تھا تو شعبان کے مہینے میں گزشتہ جو چھوٹے ہوئے روزے تھے اس کا میں اس کی اس ان روزوں کی میں قضا کر لیا کرتی تھی. تو
چھوٹے ہوئے روزوں کی قضا کر لیں. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیاری بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ایسا ہی کیا کرتے تھے. رمضان کا مہینہ آ رہا ہے, رمضان کا مہینہ آنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالی کو راضی کرنے کے لیے مکمل طریقے سے کمر بستہ ہو جائیے. جو لوگ نمازوں کے پابند ہیں مزید اس کے اندر پابندی آ جانے چاہیے, اور جو لوگ نمازوں میں سستی کرتے ہوئے اب تک زندگی گزار رہے ہیں اور اب تک ان کے ایام بیت رہے ہیں انہیں بالکل مضبوط ہو جانا چاہیے اور بالکل تیار ہو جانا چاہیے کہ اب جو ہو گیا تو ہو گیا. رمضان کے استقبال کے لیے نمازوں کی پابندی بہت ضروری ہے. رمضان کی رحمتوں سے مالا مال ہونے کے لیے نمازوں کی پابندی بہت ضروری ہے. رمضان کی برکتوں سے مالا مال ہونے کے لیے نمازوں کی پابندی بہت ضروری ہے. خصوصاً وہ لوگ جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے حقیقی معنوں میں محبت کرتے ہیں, نماز کی پابندی کرتے ہیں, اس کے باوجود دن بھر کام کر کے تھک ہار کر کے جب گھر آتے ہیں عشاء کی نماز کے وقت انہیں سستی ہوتی ہے. ایک جانب سستی ہوتی ہے, ایک جانب کاہلی ہوتی ہے, ایک جانب مؤذن کی پکار ہوتی ہے کہ حیا علی الفلاح, عشاء کی نماز کو ترجیح دیتے ہیں. نیند آتی ہے, فجر کی نماز کے وقت ہوتا ہے, ایسے موقع پر رب سے محبت کرنے والے نیند کو توڑ دیتے ہیں, نرم گرم بستر کو چھوڑ دیتے ہیں اور مسجد کی جانب رخ کرتے ہیں. لہذا رمضان کا استقبال کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم نمازوں کی پابندی کریں, خاص کر کے عشاء اور فجر کی نمازوں کے ہم پابند ہوں. ایسا نہ کرنے والوں پر کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وحی سنائی حدیث. وعن ابي هريره رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ليس صلاه على المنافقين الا صلاه العشاء والفجر ولو يعلمون ما فيهما لاتوهما ولو حبوا. رواه ابن ماجه في كتاب المساجد. ابن ماجہ کی حدیث ہے, راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. وہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیس صلاۃ علی المنافقین الا صلاۃ العشاء والفجر. منافقین پر نفاق رکھ کر کے زندگی گزارنے والوں پر سب سے جو بھاری نماز ہے, سب سے جو مشکل نماز ہے وہ عشاء کی نماز ہے اور وہ فجر کی نماز ہے. ولو یعلمون ما فیہما, لیکن لوگوں اگر لوگ جان لے کہ عشاء کی نماز میں کتنا ثواب ہے, فجر کی نماز میں کتنا ثواب ہے, لاتوہما ولو حبوا, اگر وہ چلنے کی طاقت نہیں رکھتے ہو, سرین کے بل چل کر کے آنا کیوں نہ ہو, اگر وہ جان لے کہ ان دو نمازوں میں کتنا ثواب ہے تو سرین کے بل چل کر کے آئے اور نماز ادا کریں گے. نمازوں کی پابندی ہونی چاہیے. رمضان کا صحیح استقبال کرنے کا یہ طریقہ ہے. رمضان کا مہینہ آ رہا ہے, اپنے آپ کو جہنم سے اور نفاق سے آزاد کرنے کا سامان تیار کیجئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر طریقہ بتلایا تھا. حدیث. وعن انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من صلى لله 40 يوما في جماعة يدرك التكبيرة الأولى كتبت له براءتان, براءة من النار وبراءة من النفاق. رواه الترمذي في أبواب الصلاة. ترمذی شریف کی حدیث ہے. راوی حدیث ہے انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صلى لله 40 يوما في جماعه, کہ جس شخص نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے جماعت کے ساتھ 40 دن تکبیر اولی کا اہتمام کرتے ہوئے پنج وقتہ نمازوں کا اہتمام کیا, کتبت لہو براءتان, اللہ تبارک و تعالیٰ دو چیزوں سے انہیں آزاد کر دیتا ہے. براءۃ من النار, ایسا شخص جہنم میں نہیں جائے گا. وہ براءۃ من النفاق, ایسے شخص کے دل میں نفاق نہیں ہے, ایسا شخص منافق نہیں ہو سکتا ہے. رمضان کا مہینہ آ رہا ہے, اپنے آپ کو جہنم سے آزاد کرنے کا سامان پیدا کیجئے, اپنے دل سے نفاق کو نکال کر کے باہر پھینک دیجئے اور رمضان کا استقبال مکمل طریقے
طریقے سے دل میں ایمان کو رکھتے ہوئے کیجئے۔ سعید بن مسیب رحمہ اللہ مشہور تابعی ہیں، عظیم تابعی ہیں، وہ اس حدیث پر عمل کرنے کے تعلق سے فرماتے ہیں کہ میرا معاملہ کیا تھا، فرماتے ما فاتتنی تکبیرۃ الاولی منذ 50 سنہ، کہ لوگوں 50 سال سے میں تکبیر اولی کا اہتمام کرتے ہوئے نماز پڑھ رہا ہوں، 50 سال ہو گئے ہیں تکبیر اولی مجھ سے نہیں چھوٹی ہے۔ یہ ہمارے اسلاف کے جو نمازوں کا اس قدر اہتمام کیا کرتے تھے۔ مزید فرماتے ہیں وما نظرت فی کفا رجل فی الصلاۃ منذ 50 سنہ، نماز میں 50 سال تک میں نے کسی کی پیٹھ نہیں دیکھی ہے، یعنی 50 سال تک میں نے پہلی صف کا اہتمام کیا ہے، اور جو پہلی صف کا اہتمام کرے گا دوسری صف والے پہلی صف کی پیٹھ دیکھیں گے، پہلی صف والے نہیں۔ نماز کے اہتمام کا یہ حال تھا کہ 50 سال تک میں نے تکبیر اولی کا اہتمام کیا ہے 5 وقتوں میں، اور 50 سال تک نماز میں میں نے کسی کی پیٹھ نہیں دیکھی ہے۔ یہ ہمارے اسلاف تھے جو نماز کی قدر کو جانتے تھے، جو نماز کی اہمیت کو جانتے تھے، جو نماز کی عظمت کو جانتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی اہمیت کو جانتے تھے، نماز سے بہت زیادہ محبت کیا کرتے تھے۔ لہذا رمضان آ رہا ہے، اپنے اندر سے نفاق کو نکالیے اور اپنے آپ کو جہنم سے آزاد کرنے کے قابل بنائیے۔ رمضان المبارک کا مہینہ بالکل قریب ہے، رمضان المبارک کی برکتوں سے مالا مال ہونے کے لیے، رمضان المبارک کے مہینوں کی رحمتوں سے مالا مال کے لیے دعا کا اپنے آپ کو عادی بنائیے، بہت زیادہ رب سے دعائیں مانگا کیجیے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ پروردگارا موت و حیات کا مالک تو ہے، ایام بہت کم بچے ہوئے ہیں، لیکن کل کا سورج غروب ہونے سے پہلے پتا نہیں کتنوں کی زندگی کا سورج غروب ہو جاتا ہے، ڈوب جاتا ہے، پروردگارا میری زندگی کا سورج رمضان سے پہلے پہلے غروب نہ ہونے دینا، مجھے رمضان کا مہینہ عطا کرنا، یہ دعا ہونی چاہیے۔ اور جب رمضان کا مہینہ آ جائے پروردگارا اس مہینے کے لمحے لمحے کی برکتوں سے تو مجھے مالا مال کر دینا، دعاؤں کا اہتمام کیجیے، دعائیں رب سنتا ہے۔ جن لوگوں نے اب تک قرآن اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سے دور ہو کر کے زندگی گزارا ہے، جن لوگوں نے اب تک اللہ کو ناراض کرتے ہوئے زندگی گزارا ہے، جن لوگوں نے اب تک دنیا کے پیچھے پڑ دنیاوی چکر میں پڑ کر کے زندگی گزارا ہے، جنہوں نے قرآن و حدیث کو پامال کر کے اب تک زندگی گزارا ہے، جن کی زندگی نماز سے دور ہو کر کے گزری ہے، جن کی زندگی دعاؤں سے دور ہو کر کے گزری ہے، جن کی زندگی رب کے مطابق زندگی گزارنے سے دور ہو کر کے گزری ہے، آئیں رب سے مایوس نہ ہو، رب کے سامنے سجدہ ریز ہو جائیں، رب سے معافی مانگیں۔ کیوں؟ قرآن کہتا ہے کہ گناہوں میں لطپت انسانوں معافی مانگ لو، میں معاف کر دوں گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ زمر آیت نمبر 53 میں فرماتا ہے قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَحْمَةِ اللَّهِ، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے، اے میرے بندے الذين صرفوا على انفسهم، جنہوں نے اپنی جان پر ظلم کیا ہے، جنہوں نے اپنی جان کے ساتھ زیادتی کی ہے، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے کبھی بھی مایوس نہ ہونا، ان اللہ یغفر الذنوب جميعا، اللہ تبارک و تعالیٰ ساری خطاؤں کو معاف کرنے والا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سارے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے، انه هو الغفور الرحیم، بے شک وہ بخشنے والا ہے اور رحم کرنے والا ہے۔ لہذا آیت یہ اعلان کرتی ہے کہ گناہوں میں لطپت ہو کر کے زندگی گزارنے والے انسانوں اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کے دروازے کھلے ہوئے، آئے مانگ کر کے دیکھے، اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں کو معاف کرنے والا ہے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مانگیے، مانگنے والوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہوتا ہے، نہ مانگنے والوں سے اللہ تبارک و تعالیٰ ناراض ہوتا ہے۔ حدیث وعن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ
ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال انه من لم يسعد الله يغضب عليه رواه الترمذي في ابواب الدعوات ترمذی شریف کی حدیث ہے راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہو من لم یسأل اللہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے مانگتا نہیں ہے یغضب علیہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس پر غصہ ہوتا ہے عجیب معاملہ ہے آدمی آدمی سے مانگے تو آدمی غصہ ہو جاتا ہے ناراض ہو جاتا ہے کہ کیسا آدمی ہے میرے پیچھے پڑا رہتا ہے میرے چکر میں پڑا رہتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کتنا رحیم ہے کہ انہو من لم یسأل اللہ یغضب علیہ قرآن کہہ رہا ہے کہ آؤ مجھ سے مانگو اللہ تبارک و تعالیٰ زمین و آسمان بھر کر کے گناہ معاف کرنے کے لیے تیار ہے حدیث رسول کہتی ہے انہو من لم یسأل اللہ یغضب علیہ جو اللہ تعالیٰ سے مانگتا نہیں ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس سے ناراض ہو جاتا ہے مانگنے سے آدمی ناراض ہو جاتا ہے رب سے نہ مانگے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے سے ناراض ہو جاتا ہے کتنا رحیم ہے ہمارا رب کس قدر کرم کرنے والا ہے ہمارا پروردگار شرط یہ ہے کہ مانگے رب مانگنے والوں کے ہاتھ کو کبھی بھی خالی نہیں لوٹاتا ہے شرط یہ ہے کہ دل سے مانگا جائے اطمینان سے مانگا جائے یقینی کیفیت کے انداز میں مانگی جائے دعا حدیث وعن سلمان الفارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ حی کریم یستحی اذا رفع الرجل الیہ یدیہ ان یردہما صفرا خائبتین رواہ الترمذی فی ابواب الدعوات ترمذی شریف کی حدیث ہے راوی حدیث ہے کہ سلمان الفارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ حی کریم اللہ تبارک و تعالیٰ کرم کرنے والا ہے شرم کرنے والا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کرم کرنے والا ہے شرم کرنے والا ہے کس بات پر شرم کرنے والا ہے یستحیی اذا رفع الرجل یدیہ الیہ یردہما صفرا خائبتین جب اللہ تبارک و تعالیٰ دونوں ہاتھ جب اللہ تبارک و تعالیٰ سے انسان دونوں ہاتھ اٹھا کر کے مانگتا ہے کہ پروردگارا تو مجھے معاف کر دے پروردگارا تو مجھ پر رحم فرما پروردگارا تو مجھ پر کرم فرما پروردگارا تو مجھے دنیا میں بھی بہتر رکھ آخرت میں بھی آپ بہتر رکھ حدیث کہتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو خالی ہاتھ لوٹانے میں شرم آتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کو خالی ہاتھ لوٹانے میں شرم آتی ہے اللہ تبارک و تعالیٰ بندے کو دیتا ہے شرط یہ ہے کہ دل میں ایمان رکھ کر کے مانگا جائے شرط یہ ہے کہ مکمل اعتماد کے ساتھ دعا مانگی جائے شرط یہ ہے کہ مانگا جائے کہ پروردگارا تو نہیں سنے گا تو کون سنے گا رمضان آ رہا ہے دعاؤں کا اہتمام کیجئے رمضان پانے کے لیے اور جب رمضان آ جائے تو رمضان کی برکتوں سے مالا مال ہونے کے لیے رمضان کا لمحہ لمحہ ہم سے ضائع نہ ہونے پائے رمضان المبارک کا مہینہ آ رہا ہے لہذا جو مرد حضرات ہیں اسے چاہیے کہ اپنے گھر کی عورتوں کو جگائے اپنے گھر کی عورتوں کو بیدار کرے اپنے گھر کی عورتوں کے کانوں میں رمضان کے تعلق سے رمضان کی اہمیت کو رمضان کی اہمیت کو بتائے کہ رمضان کا مہینہ آ رہا ہے اس کا استقبال کرنے کے لیے ہم تیار ہیں کیوں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کیا فرماتا ہے سورۃ تحریم آیت نمبر 6 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو قو انفسکم و اہلیکم نارا اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ جہنم کے عذاب سے بچاؤ لہذا آیت کو سامنے رکھے تو پتا چلا کہ مرد حضرات جو گھر کے نگراں ہیں جو یہاں پر آتے ہیں درود کو سنتے ہیں قرآن و حدیث کی باتوں کو سنتے ہیں اس پر ضروری بنتا ہے کہ گھر جائے اپنے گھر کی عورتوں کو آگاہ کریں جہنم کے عذاب سے بچائیں اور انہیں بیدار کریں اور بیدار کرنے کے لیے ایک اہم طریقہ اپنائیے عید کی تیاری رمضان سے پہلے کے لیے عید کی تیاری رمضان المبارک کا مہینہ آنے سے پہلے کیجیے ہماری مسلم مائیں اور بہنیں مکمل رمضان میں مارکیٹنگ کرتی ہوئی نظر آتی ہیں صبح نکلتی ہیں 10 بجے شام کو آتی ہیں 2 بجے سو جاتی ہیں کیوں تھک چکی ہیں کتنی مائیں اور بہنیں ہوتی ہیں
جھوٹ نہیں سچ ہے. مارکیٹنگ کرنے کے لیے روزہ نہیں رکھتی ہے کیوں؟ اگر ہم روزہ رکھتی ہیں مارکیٹنگ صحیح سے نہیں ہو پائے گی. کپڑے سے ایسے خریدے نہیں جا سکتے ہیں. مسلم ہمارے مسلمان جو قرآن و حدیث کے ماننے والے ہیں ان غیور نوجوانوں غیور مسلمانوں اور غیور خواتین حضرات کے مردوں سے میری اپیل ہے کہ مر کے مارکیٹنگ آپ کیجیے. آپ بازار جائیے, آپ کپڑے کو خریدیے. اپنے گھر کی عورتوں کو کپڑے کے بہانے بازار نہ لے جائیں. اپنے گھر کی عورتوں کو کپڑے کے بہانے ان کا روزہ خراب نہ کریں. اپنے گھر کی عورتوں کو بازار لے جا کر کے انہیں میں پردہ کرنے کی کوشش نہ کریں. 5 روپے کے لیے پردہ چہرے سے نکال دیتی ہے اور دکاندار سے اس قدر مول بھاؤ کرتی ہے کہ وہ پریشان ہو جاتا ہے. الا ماشاءاللہ. لہذا رمضان آ رہا ہے, 10 دن باقی ہیں, تقریباً 10 دن باقی ہیں. رمضان کی خریداری ابھی کر لیجیے, عید کی خریداری ابھی کر لیجیے اور رمضان کا استقبال آپ سب بھی قرآن و حدیث کے مطابق کیجیے اور رمضان کا استقبال اپنے گھر کی عورتوں کو بھی قرآن و حدیث کے مطابق کروائیے. یہ فرض بنتا ہے. قرآن کا چاہے ایمان والوں اپنے آپ کو بھی جہنم سے بچاؤ, اپنے گھر والوں کو بھی جہنم سے بچاؤ. لہذا گھر کی جو گھر میں جو مائیں اور بہنیں ہیں انہیں مارکیٹ میں نہ لے جائیے اور عید کی خریداری آپ خود کیجیے اور رمضان سے پہلے کم سے کم. ہم قرآن و حدیث کے ماننے والے ہیں, اتنے بڑے شہروں میں گنے چنے لوگ ہیں جو قرآن و حدیث کو ماننے والے ہیں, جو قرآن و حدیث کے علم بردار ہیں. کم سے کم ہم قرآن و حدیث کے علم بردار اس چیز کی شروعات کیجیے. اگر ہم نہیں کریں گے تو کون کریں گے؟ مسجد کو بدعت کرنے والے. اگر ہم ان چیزوں کی شروعات نہیں کریں گے, آگے نہیں بڑھیں گے تو کون بڑھیں گے؟ یاد رکھیے گا, قرآن و حدیث کے ماننے والوں پر یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ رمضان کا استقبال وہ قرآن و حدیث کے مطابق کریں. اسی طرح سے رمضان آ رہا ہے, وقت کی قدر کیجیے, وقت کا اہتمام کیجیے. جو وقت چلا جائے گا, چلا جا رہا ہے, واپس لوٹ کر کے نہیں آنے والا. آج یہ جو جمعہ کا دن ہے, آج جمعہ کا دن ہے, اگلا کل سے یہ جمعہ کا دن قیامت تک نہیں آنے والا ہے. اب جو جمعہ کا دن آئے گا تاریخ ان کی الگ ہوگی, لیکن اس تاریخ میں آج جو جمعہ کا دن ہے, یہ جمعہ کا دن ہماری زندگی میں کبھی نہیں آنے والا ہے. وقت کی قدر کیجیے, وقت کا اہتمام کیجیے. اہم معاملہ ہے. ایک موقع پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, کیا فرمایا تھا؟ حدیث. وعن ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعمتان فیہما نعمتان فیہما مقبون نعمتان فیہما کثیر من نعمتان مقبون فیہما کثیر من الناس الصحت والفراغ. رواہ البخاری فی کتاب الرقاق. بخاری شریف کی حدیث ہے. راوی حدیث حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما, وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نعمتان مقبون فیہما کثیر من الناس. کہ لوگوں, دو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے دو نعمتیں جو ملی ہیں, ان دو نعمتوں کی ناقدری کے شکار اکثر لوگ ہیں. پہلی نعمت الصحہ, تندرستی. تندرست ہو تو آدمی رب کو بھول جاتا ہے, صحت مند ہو تو آدمی رب کو فراموش کر دیتا ہے, دنیا کے چکر میں پڑا رہتا ہے. بیمار ہو تو اللہ اللہ کرنا شروع کر دیتا ہے. اصحا, صحت و تندرستی کو آدمی فراموش کر دیتا ہے, ایسے موقع پر رب کی یاد سے غافل ہو جاتا ہے. والفراغ, خالی اوقات. خالی اوقات جب اللہ تبارک و تعالیٰ عطا کرتا ہے, خالی وقت جسے جب اللہ تبارک و تعالیٰ نواز دیتا ہے, خالی وقت کو غلط چیزوں میں لگاتا ہے, غلط کاموں میں لگاتا ہے. آج مسلمانوں کے پاس بہت سارے خالی اوقات ہیں. آج مسلم نوجوانوں کے پاس, مسلم مردوں کے پاس, مسلم بچوں کے پاس کھیل کود کے بہت سارے خالی اوقات ہیں. وقت مسلمان برباد کر رہے ہیں کیرم بورڈ کھیلنے میں, وقت مسلمان برباد کر رہے ہیں تاش کے پتے اڑانے میں, وقت مسلمان برباد کر رہے ہیں لوڈو کھیلنے میں. اور اس قدر اتنا کھیلتے ہیں, اتنا کھیلتے ہیں, یہی 3 گھنٹے 4 گھنٹے کھیلنے والے رمضان میں ایسوں کے لیے 1 گھنٹہ کھڑا ہونا بہت مشکل ہوتا ہے. آدھا پارا کیجیے, بہت مشکل ہو جاتا ہے. کیوں؟ کھیل کھیل کر کے,
دنیاوی تماشا میں پڑھ پڑھ کر کے اس قدر دل مردہ ہو جاتا ہے کہ رب کے دربار میں ایک گھنٹہ کھڑے ہونے کی اس کے اندر طاقت نہیں ہوتی ہے، دل مانتا نہیں ہے۔ دو نعمتیں ایسی ہیں جنہیں لوگ سب سے زیادہ برباد کرنے میں شکار ہیں۔ آج گیم چلا پبجی گیم، آج کا نوجوان گھنٹوں وقت لگا رہا ہے اس گیم کو کھیلنے میں، اس گیم کو کھیلنے میں ایک بجے دو بجے سو رہا ہے۔ باپ کو پتا ہے کسی پاگل کے ہاتھ میں اگر چھری دے دیں تو وہ پاگل کیا کرے گا، پتا ہے خود کو کاٹ رہا ہے کہ دوسرے کو کاٹ رہا ہے، اسے کوئی پرواہ نہیں۔ اسے کیا، وہ بچہ جو نہیں جانتا ہے بھوشیہ کے بارے میں، مستقبل کے بارے میں نہیں جانتا ہے، باپ نے اینڈرائڈ موبائل لے کر کے دیا ہے، باپ کو پتا ہے میرا بیٹا دو دو بجے تک گیم کھیلتا ہے، آنکھ جب صبح اٹھتا ہے تو آنکھیں لال ہوتی ہیں، لیکن اس لیے باپ کو روکنے کی طاقت نہیں ہوتا ہے۔ بیٹے کو ڈانٹ دیں گے تو دس بجے دکان نہیں کھولے گا، دس بجے دکان نہیں کھلے گی۔ نماز نہیں پڑھا ہے بیٹے کو کوئی پرواہ نہیں، برائی کر رہا ہے بیٹے کو کوئی پرواہ نہیں، شام ڈھلے گھر آ رہا ہے باپ کو کوئی پرواہ نہیں، لیکن اس لیے باپ بیٹے کو نہیں ڈانٹ رہا ہے کہ بیٹا دکان نہیں کھولے گا۔ پبجی گیم، اپنی اولاد کو سدھاریے، اپنی اولاد پر نظر رکھیے، اور یہ نسل برباد ہو رہی ہے۔ اور کتنے نوجوانوں کو دیکھا جاتا ہے دو دو گھنٹے تین تین گھنٹے گلی کوچوں میں کھڑے ہو کر کے میچ پر لگے ہوئے ہیں، میچ کے عاشق ہیں، میچ کے دیوانے ہیں، گیم کے دیوانے ہیں، چار گھنٹے تین گھنٹے راستے پر کھڑے ہو کر کے یہ میچ دیکھنے والے یا پبجی گیم کھیلنے والے، جب انہیں نماز کے لیے کہا جاتا ہے اس قدر ان کا چہرہ بن جاتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ پھانسی پر لٹکنے کے لیے کہا جا رہا ہے۔ نعمتان مقبول فیہما کثیر من الناس، دو نعمتیں ایسی ہیں جن میں اکثر لوگ ان نعمتوں کی ناقدری کے شکار ہیں، صحت و تندرستی اور فراغت۔ لہذا اپنی اولاد کی غلط چیزوں پر نظر رکھیے، ورنہ یہ اولاد ان اولاد کی آخرت بھی تباہ ہوگی، اور ان کے ان اولاد کی آخرت تباہ ہونے کی وجہ سے ماں باپ کی بھی آخرت تباہ ہو سکتی ہے۔ یاد رکھیے گا، نہ ڈانٹنے کی وجہ سے، صحیح تربیت جانتے ہوئے نہ کرنے کی وجہ سے۔ لہذا رمضان آ رہا ہے، کیسا نہ کہ ہمارا رمضان، ہمارا رات کا جاگنا پبجی گیم کھیلنے میں گزرے، میچ دیکھنے میں گزرے، اور یوٹیوب چلانے میں گزرے، فیس بک چلانے میں گزرے۔ لہذا وقت جو مہینہ آ رہا ہے، اس مہینہ کے آنے سے پہلے اپنے آپ کو رب کے سامنے سجدہ کرنے کا عادی بنائیے۔ اب تک اگر ہم نے قرآن و حدیث سے دور ہو کر کے زندگی گزارا ہے، قرآن و حدیث سے قریب ہو کر کے زندگی گزارنے کی کوشش کیجیے۔ رمضان آ رہا ہے، روزہ ایک ایسا عمل ہے جو قیامت کے دن کام آئے گا۔ یہ روزہ اسی وقت کام آئے گا جب ہم روزہ کو روزے کی طرح استقبال کریں گے۔ کون سا دن یہ روزہ کام آئے گا، کب کام آئے گا، کیسے موقع پر کام آئے گا؟ قرآن کی چند آیتوں کا ہم سامنے رکھیں تو پتا چلے گا کہ کوئی عام دنوں میں روزہ کام نہیں آئے گا، ایسے دن کام آئے گا جہاں پر آدمی کے لیے خود غرض ہو جائے گا، جہاں پر باپ بیٹے کے لیے خود غرض ہو جائے گا، بیٹا باپ کے لیے خود غرض ہو جائے گا۔ باپ جائے جہنم میں، میں جنت میں چلا جاؤں، ماں جائے جہنم میں، میں جنت میں چلا جاؤں، بیوی جائے جہنم میں، میں جنت میں چلا جاؤں، ایسے موقع پر جہاں خونی رشتے کام میں آئیں گے روزہ وہاں کام آئے گا۔ قرآن سے ذرا پوچھتے ہیں، قرآن کیا کہتا ہے ایسے موقع پر؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ معارج آیت نمبر 10 سے لے کر 17 کے درمیان فرماتا ہے، وَلَا يَسْأَلُ حَمِيمٌ حَمِيمًا، قیامت کے دن کوئی گہرا دوست کسی گہرے دوست سے سوال نہیں کرے گا، ان کی خبر نہیں رکھے گا، يُبَصَّرُونَهُمْ، دنیا کے اندر دوستی کی خاطر لڑ جانے والے، دوستی کی خاطر سب کچھ قربان کر دینے والوں کو قیامت کے دن دکھایا جائے گا کہ دنیا کے اندر تمہارا بہت گہرا دوست تھا، يُبَصَّرُونَهُمْ، گہرا دوست گہرے دوست کے کام نہیں آئے گا، يَوَدُّ الْمُجْرِمُ لَوْ يَفْتَدِي مِنْ عَذَابِ يَوْمِئِذٍ بِبَنِيهِ، آیت کا مفہوم کہ مجرم چاہے گا
کہ پروردگارہ مجھے تو جہنم سے بچا لے اور میرے بدلے میرے بیٹوں کو جہنم میں ڈال دے۔ وصاحبتہ واخی، آدمی کہے گا کہ پروردگارہ لے میری بیوی کو جہنم میں ڈال دے، مجھے جہنم سے بچا لے، میرے بھائی کو جہنم میں ڈال دے، مجھے تو جہنم سے بچا لے۔ وہ فصیلت ہی لتی تووی، پروردگارا میرے خاندان والوں کو تو جہنم میں ڈال دے، صرف مجھے جہنم سے بچا لے۔ ومن فی الارض جمیعا ثم ینجی، پروردگارا آدم سے لے کر کے قیامت تک جتنے انسان پیدا ہوئے ہیں سارے انسانوں کو تو جہنم میں ڈال دے، صرف مجھے جہنم سے بچا لے۔ یہ خود غرضی کا معاملہ ہوگا، یہ اتنا اہم معاملہ ہوگا، قیامت کے دن کا معاملہ ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ حاق کا آیت نمبر 25 سے لے کر کے 37 تک پڑھتے جائیے۔ وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ، نامہ اعمال جن کے بائیں ہاتھ میں دے دیا جائے گا، وہ کہے گا فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِيَهْ، اے کاش مجھے نامہ اعمال نہ دیا ہوتا۔ وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِيَهْ، میں نہیں جانتا کہ میرا حساب کیا ہے۔ یا لیتھا کانت القاضیہ، پروردگارہ دنیا میں جب موت آئی تھی اس کے بعد کبھی زندگی نہ ملتی، وہی موت ختم کرنے والی ہوتی۔ ما اغنا عنی مالیہ، میرا مال یہاں مجھے کچھ کام نہیں آیا۔ ہلاک عنی سلطانیہ، میری سلطنت میری چودراہٹیاں پر ہلاک ہو گئی۔ خذوہ فغلو، اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا اسے پکڑو اور اسے جکڑ دو۔ خذوہ فغلو ثم فی سلسلۃ ذرعہا 70 ذراعاً فاسلکو، 70 گز کی زنجیروں میں جکڑ کر اسے جہنم میں ڈال دو۔ ایسا معاملہ ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ عبس آیت نمبر 34 سے لے کر 37 میں فرماتا ہے یوم یفر المرء من اخیہ، قیامت کے دن وہ دن ہوگا جس دن آدمی اپنے بھائی سے بھاگے گا۔ وہ امیہ و ابی، آدمی اپنی محبت کرنے والی ماں سے بھاگے گا، آدمی اپنی محبت کرنے والی ماں سے بھاگے گا، اپنی محبت کرنے والے باپ سے بھاگے گا۔ وصاحبتہ واخی، آدمی اپنے بیوی سے بھاگے گا، اپنے بھائی سے بھاگے گا۔ یہ معاملہ ہے، ہر شخص وہاں پر دوسرے کے لیے خود غرض ہو جائے گا۔ ماں بیٹے سے بھاگے گی، بیٹا ماں سے بھاگے گا، باپ بیٹے سے بھاگے گا، بیٹا باپ سے بھاگے گا۔ ایسے موقع پر روزہ کام آئے گا، روزہ نہیں بھاگے گا، شرط یہ ہے کہ دنیا میں ہم نے روزے کا ساتھ دیا ہوگا، شریعت کے مطابق روزہ رکھا ہوگا، روزہ وہاں پر ساتھ دے گا جب سارے خونی رشتے ہمارے ساتھ نہیں دیں گے۔ حدیث حدیث۔ وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنه قال انهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصيام والقران يشفعان للعبد يوم القيامه، يقول الصيام اي ربي منعته الطعام والشهوه فشفعني فيه، ويقول القران منعته النوم بالليل فشفعني فيه، قال فيشفعان۔ رواه احمد في مسنده، مسند احمد کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہے۔ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصیام والقرآن یشفعان للعبد یوم القیامہ، قیامت کے دن، جب قیامت کا دن ہوگا قرآن سفارش کرے گا قرآن پڑھنے والوں کے حق میں، روزہ سفارش کرے گا روزہ رکھنے والوں کے حق میں، روزہ کہے گا اے ربی پروردگارا منع تو الطعام والشہوۃ، میں نے اس بندے کو دن میں کھانے سے روک دیا تھا اور شہوت سے روک دیا تھا، فشفعنی فیہ، دنیا کے اندر انہوں نے میری حفاظت کی تھی، آپ تو اس کی حفاظت فرما۔ دنیا کے اندر میرا استقبال شریعت کے مطابق کیا تھا، سامنے حلال کھانا موجود تھا کھایا نہیں، سامنے حلال پانی موجود تھا پیا نہیں، پیاس لگی تھی برداشت کیا، بھوک لگی تھی برداشت کیا، پروردگارا میں نے دل میں انہیں کھانے سے روک دیا تھا، انہیں پینے سے روک دیا تھا، فصفعنی فیہ، آج یہ بندہ پریشان ہے تو اس کی حفاظت فرما۔ قرآن کہے گا پروردگارا منعتہ النوم باللیل، یہ بندہ رات میں جاگتا تھا غلط کام کرنے کے لیے نہیں، کھیل تماشا دیکھنے کے لیے نہیں، گیم کھیلنے کے لیے نہیں، کوئی اور غلط کام کرنے کے لیے نہیں، پروردگارا تیرا یہ بندہ رات میں جاگتا
تھا تیری آیتوں کی تلاوت کرنے کے لیے جاگتا تھا، قرآن پڑھنے کے لیے جاگتا تھا، قرآن کی تلاوت کی خاطر، اور قرآن کہے گا میں نے اسے رات میں جاگنے سے روک دیا تھا، پروردگارہ آج یہ پریشان ہے، تم میری سفارش قبول فرما۔ حدیث کا کیا ہے فیصفان، اللہ تبارک و تعالی روزے کی سفارش کو بھی قبول فرمائے گا، اللہ تبارک و تعالی قرآن کی سفارش کو بھی قبول فرمائے گا۔ جس دن خونی رشتے خود غرضی کے شکار ہو جائیں گے اس دن روزہ کام آ رہا ہے، جس دن کوئی کسی کا کام نہیں آئے گا اس دن قرآن کام آ رہا ہے۔ لہذا رمضان آ رہا ہے، رمضان آنے والے رمضان کی قدر کیجئے اور ابھی سے دعا کیجئے، اور جو کوتاہیاں ہو گئی ہیں، جو غلطیاں ہو گئی ہیں، رب کے سامنے معافی مانگیے، گر گرائیے کہ پروردگارہ مہینے کا استقبال ہمیں شریعت کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمانا۔ دعا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں قرآن اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمانا۔ پروردگارہ رمضان کا مبارک مہینہ ہم پر سایہ فگن ہونے والا ہے، پروردگارہ ہم میں ایک سے ہر شخص کو قرآن اور حدیث کے مطابق رمضان کا استقبال کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگارہ جو بیمار ہیں، جو کمزور ہیں، پروردگارہ تو نے مکمل صحت یابی عطا فرما، تو نے توانائی عطا فرما تاکہ وہ لوگ بھی رمضان کی رحمتوں اور برکتوں سے مالا مال ہو سکیں۔ پروردگارہ ہم میں سے جو قرآن اور حدیث کے مطابق عمل کر رہے ہیں، مزید تو ان کے اندر جذبہ اطاعت کوٹ کوٹ کر کے بھر دے، اور رمضان کے مہینے کا استقبال کرنے کے لیے رمضان کے لمحے لمحے کو شریعت کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے ہمیں بہت ساری خلوص کے ساتھ دعائیں کرنے کی توفیق عطا فرما، اور جب مہینہ آ جائے تو لمحے لمحے کی ہمیں قدر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پروردگارہ جو لوگ قرآن و حدیث سے دور ہو کر کے دنیا میں مست و مگن ہیں، اور موت کے بعد قبر اور میدان محشر اور جہنم کی ہولناکیوں کو بھولے ہوئے ہیں، پروردگارہ تو انہیں موت کے بعد کی زندگی کو، اصل زندگی کو سامنے رکھتے ہوئے زندگی گزارنے کی تو انہیں توفیق عطا فرما، اور تیرے در پر آ کر کے سجدہ کرنے کی توفیق عطا فرما، دعائیں مانگنے کی توفیق عطا فرما، تیری رحمتوں سے مالا مال ہونے کی توفیق عطا فرما۔ اور پروردگارہ جو لوگ پریشان حال ہیں تو ان کی پریشانی کو دور فرما، جو لوگ مقروض ہیں پروردگارہ تو ان کا قرض ادا کر دے، اور